बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 28 जनवरी 2026 बरोज़ बहुत सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरें और बदलते कानून पर नजर रखने के लिए आप इन्फो को सब्सक्राइब करें, घंटी के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। इलाकाई इस्तेहकाम के लिए सऊदी अरब के अमारात के साथ ताल्लुकात इंतहाई अहम हैं। सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने कहा, यमन से यूएई का इनखला सऊदी अरब के साथ मजबूत ताल्लुकात के लिए एक बुनियादी पत्थर है जो इलाकाई इस्तेहकाम में मददगार साबित होगा। शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने पोलैंड के दौरे के मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस से बात करते हुए कहा, यमन के मामले पर दोनों मुल्कों के दरमियान नुक्ता नज़र का फ़र्क रहा है, लेकिन उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि आपस के ताल्लुकात इंतहाई अहम हैं। कसीम में हाइड्रोपोनिक फार्मिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, पैदावारी सलाहियत में इजाफा। कसीम रीजन में हालिया सालों के दौरान हाइड्रोपोनिक जो फार्मिंग है उसके जदीद तरीकों को तेज़ी से अपनाया जा रहा है, जिससे ज़रूरी पैदावार बढ़ाने और पानी के बेहतर इस्तेमाल में मदद मिल रही है। ये सऊदी विजन 2030 के तहत पायदारी, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और पानी के तहफ़्फ़ुज़ पर सऊदी अरब की तवज्जो से हम आहंग है। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA के मुताबिक हाइड्रोपोनिक ज़राअत का एक जदीद तरीका है जिसमें पौधे मिट्टी के बगैर उगाए जाते हैं। इस तरीके में ग़ज़ाई अज्जा से भरपूर पानी बराह रास्त पौधों की जड़ों तक पहुँचाया जाता है, जिससे पौधे सेहतमंद रहते हैं और उनकी नशोनुमा तेज़ी से होती है। मुख्तलिफ इलाकों में हाइड्रोपोनिक का सिस्टम फसलों की नौइयत और किसानों की ज़रूरियात के मुताबिक मुख्तलिफ होते हैं, जो पौधों और इलाके के माहौल से मुताबिकत की बुनियाद पर अलग होते हैं। इस निज़ाम के ज़रिए पौधों की जो जड़ें हैं वो बराह रास्त नशोनुमा होती हैं, जिससे पैदावारी सलाहियत में इजाफा, जबकि पानी का जो ज़िया है वो भी कम होता है। इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल ग्रीन हाउसेज और मखसूस फार्म्स में इस्तेमाल किया जाता है, जिससे साल भर फसलें उगाना और माहौल को बेहतर अंदाज में काबू रखना मुमकिन हो जाता है। इससे कीमियाई ज़राअत अद्वियात जो है उस पर इन्हिसार कम होता है, पैदावार का मेयार और हिफाजत बेहतर होती है और मिट्टी से जुड़े मसाइल भी कम होते हैं। रियाद सीज़न में स्नीकर्स कॉन की 2 रोज़ा नुमाइश, बड़ी तादाद में विजिटर्स की शिरकत। रियाद सीज़न के तहत दूसरी मरतबा स्नीकर्स कॉन की 2 रोज़ा नुमाइश दारुल हुकूमत में जारी है। नुमाइश में नायाब स्नीकर्स, फैशन आइटम्स और एक्सरेज के मुंतखब जो कलेक्शंस हैं वो पेश किए जा रहे हैं। इस इवेंट का मकसद रियाद को स्नीकर कल्चर का एक बड़ा मरकज़ बनाना है, जहां तजारत को एक मुनफरद और तजर्बाती अंदाज के साथ जोड़ा गया है। और स्नीकर को दुनिया की बड़ी जो नुमाइशें हैं उसमें से एक है, जिसके तहत हर साल न्यूयॉर्क, लॉस एंजल्स, लंदन, शंघाई और सिडनी जैसे बड़े शहरों में 40 से ज़ायद तकरीबात मुनक्कद की जाती हैं। डेंटिस्ट के शोबे में सऊदीज़ेशन को 55% तक बढ़ा दिया गया। सऊदी अरब की वजारत इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की की जो वजारत है, उन्होंने प्राइवेट शोबे के इदारों में डेंटिस्ट की जो मुलाजमत है उसको सऊदीज़ेशन यानी कि मुकामी बनाने के फैसले के दूसरे मरहले पर अमल दरामद का जो है ऐलान कर दिया है, जिसकी जो शरह है 55% तक बढ़ा दी गई है। वजारत ने वाज़ेह किया है कि यह फैसला लेबर मार्केट में कौमी हुनरमंदों की शिरकत को बढ़ाने और सऊदी अरब के मुख्तलिफ हिस्सों में और मुख्तलिफ खित्तों में शहरियों के लिए हौसला अफजा और नतीजा खेज जो मुलाजमत है उसके मौके जो फराहम करना है। उन्होंने वजाहत की, दूसरे मरहले का इतलाक तमाम प्राइवेट शोबों के इदारों पर होता है जहाँ पर डेंटिस्ट 3 या उससे ज़्यादा कारकुनान को मुलाजमत होती है। उसमें सऊदीज़ेशन की जो शरह है वो 55% रखी गई है और उनकी जो माहाना तनख्वाह है वो 9,000 रियाल से कम नहीं होनी चाहिए। इंसानी वसाइल और समाजी तरक्की की वजारत ने इस बात की तस्दीक की कि फैसले की तफसीलात और मतलूबा सऊदीज़ेशन की जो शरह है उनकी जो तरीक़ाकार की गाइड है उसको वेबसाइट पर शाया कर दिया गया है। फिलिपाइन की जुड़ी हुई बच्चियां ऑपरेशन जो है उसके लिए रियाद पहुंच गई हैं। सऊदी क़यादत की हिदायत पर फिलिपाइन की बाहम जुड़ी हुई बच्चियां ओलिविया और ग्याना अहल खाना के हमरा मनीला इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रियाद पहुंच गईं। अल अखबारिया जो है उसके मुताबिक सऊदी अरब के फ्लैगशिप प्रोग्राम के तहत रियाद के हॉस्पिटल में ऑपरेशन किया जाएगा। मनीला में सऊदी सफारत खाने के हुकाम ने शाह सलमान मरकज़ के ताउन से बाहम जुड़ी हुई बच्चियों की रवानगी के लिए इंतजाम मुकम्मल किए। रियाद पहुँचने के बाद बच्चियों को नेशनल गार्ड के किंग अब्दुल्ला स्पेशलिस्ट जो हॉस्पिटल है वहाँ मुंतकिल जो है वो किया गया है।
اور جہاں ان کا طبی معائنہ اور ضروری ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ یاد رہے، سعودی عرب جڑے بچوں کو الگ کرنے کے سب سے زیادہ آپریشن کرنے والا ملک بن گیا ہے۔ سعودی عرب کی ان کاوشوں کا اعتراف دنیا بھر کے ممالک اور تنظیمیں کر رہے ہیں۔ 1990 سے اب تک اس طرح کے کامیاب آپریشنز میں سعودی عرب نے نمایاں مقام حاصل کیا ہے۔ 35 سالوں کے دوران سعودی عرب میں 28 ملکوں کے 67 جڑے ہوئے بچوں کو آپریشن کے ذریعے علیحدہ کیا جا چکا ہے۔ جازان کی وادیوں اور جنگلات سے اعلیٰ معیار کے شہد کی پیداوار۔ جازان ریجن میں الادابی کمرشلی شہد کی مکھیوں کی فارمنگ کے حوالے سے غیر معمولی شہرت رکھتی ہے۔ یہاں کی وادیوں اور جنگلات میں پائے جانے والے پودے اعلیٰ معیار کی جو شہد ہے اس کی تیاری کے لیے نہایت مفید ہیں۔ سعودی خبر ایجنسی SPA کے مطابق جازان میں شہد فیسٹیول کے ڈائریکٹر اور شہد کے کاشتکاروں کی کمیٹی کے سربراہ سلیمان الغزوانی کا کہنا تھا کہ رواں سال یہ ایونٹ دراصل سابقہ فیسٹیول کی کامیابی کا تسلسل ہے۔ انہوں نے کہا کہ علاقائی کاشتکاروں کی بڑی تعداد فیسٹیول میں شریک ہے جو اپنے علاقے کا جو شہد ہے وہ پیش کر رہے ہیں۔ سلیمان الغزوانی کا کہنا تھا کہ فیسٹیول کے انعقاد سے شہد کی مارکیٹنگ میں تیزی آئی ہے۔ علاقے کا 25 ٹن سے زیادہ شہد فروخت ہوا جس کی مالیت 12 ملین ریال سے زیادہ ہے۔ محکمہ پاسپورٹ ابشر ٹریول میکنگ فہد کازوے کے ذریعے صرف جو سفری طریقہ کار ہے اس کی تکمیل کو جو ہے قابل بناتا ہے۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ شاہ فہد کازوے جو ہے اس کے ذریعے سفری طریقہ کار کو الیکٹرانک طور پر مکمل کرنے کی سروس کو ابشر پلیٹ فارم پر ابشر ٹریول سروس کے ذریعے جو ہے وہ اویلیبل کیا ہے، جس کا مقصد کراسنگ کی جو نقل و حرکت ہے اس کو آسان بنانا اور مسافروں کو بہتر خدمات فراہم کرنا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ نے وضاحت کی کہ یہ سروس مسافروں کو کنگ فہد کازوے پر پہنچنے سے پہلے اپنے سفری طریقہ کار کو آن لائن مکمل کرنے کے قابل بناتی ہے، جو کراسنگ پر انتظار کے وقت کو کم کرے گی اور سفر کے تجربے کو بہتر بنائے گی۔ محکمے نے تصدیق کی ہے اس سروس کا آغاز سعودی عرب کے ویژن 2030 کے مطابق الیکٹرانک سروسز کو فروغ دینے کی خاطر کیا گیا ہے۔ ریاض پولیس نے ایک مساج سینٹر میں غیر اخلاقی حرکات کرنے پر غیر ملکی کو گرفتار کر لیا۔ ریاض پولیس نے جنرل ڈائریکٹریٹ آف کمیونٹی سیکیورٹی اینڈ کامبیٹ ہیومن ٹریفکنگ کے ساتھ مل کر جو ہے مساج سینٹر میں ایک غیر ملکی کو اس وقت گرفتار کیا جب یہ ثابت ہوا کہ وہ مرکز کے اندر غیر اخلاقی حرکات کر رہے تھے، اور سیکیورٹی حکام نے وضاحت کی خلاف ورزی کرنے والوں کو اس طرح کی خلاف ورزیوں پر نظر رکھنے کے لیے سیکیورٹی کوارڈینیشن کے حصے کے طور پر پکڑا گیا جو کہ مساج سینٹرز کی آڑ میں غیر اخلاقی حرکتیں کر رہے تھے۔ غیر ملکی کو گرفتار کر کے اس کے خلاف قانونی کارروائی مکمل کرتے ہوئے اسے مجاز اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ پرائیویٹ شعبے میں سعودی شہریوں کی اوسطاً سیلری 45% تک بڑھ گئی۔ سعودی عرب میں ورلڈ اکنامک فورم میں سعودی عرب کی شرکت منفرد اور مثبت ماڈل کے طور پر الاخباریہ کے مطابق جو ہے سعودی اکانومی میں خواتین کی شرکت میں اضافہ ہوا ہے۔ سال 2016 کے بعد سے ملکی معیشت میں 8 لاکھ ملازمتوں کا اضافہ ہوا۔ تیل کے علاوہ شعبوں کا حصہ کل معیشت کا 56% ہے، جبکہ سعودی عرب کی GDP 10 سال سے بھی کم عرصے میں دگنی ہو چکی ہے، جو 2016 میں 2.6 ٹریلین ریال سے بڑھ کر 2024 میں 4.7 ٹریلین ریال تک پہنچ گئی۔ سعودی عرب میں بے روزگاری کی شرح بھی کم ہو چکی ہے۔ لیبر مارکیٹ میں خواتین کی شرح میں نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ پرائیویٹ شعبے میں سعودیوں کی اوسطاً سیلری میں بھی مجموعی طور پر 45% کا اضافہ ہوا۔ سعودی عرب میں سرمایہ کاری کے مجموعی حجم میں بھی اضافہ ہوا۔ غیر ملکی سرمایہ کاروں کی تعداد بڑھ رہی ہے، جبکہ سال 2025 میں غیر ملکی سرمایہ کاری کا حجم 1 ارب ریال تک پہنچ گیا، اور جبکہ 1000 کے قریب ریجنل آفیسز بھی کمپنیوں نے اپنے یہاں پر قائم کیے ہیں، اور پرائیویٹ شعبے میں کام کرنے والے سعودیوں کی تعداد میں بھی اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سیاحت، اکاؤنٹنگ اور فارمیسی کے شعبوں میں سعودیوں کو روزگار کے زیادہ سے زیادہ جو بہتر مواقع ہیں وہ فراہم کیے گئے ہیں۔ جدہ بیچ ریسکیو 6 ماہ میں 167 ریسکیو کیے گئے۔ جدہ میونسپلٹی کی میری ٹائم کوسٹ گارڈ پروٹیکشن ایجنسی ساحلوں کے تحفظ اور تحفظ کے لیے اپنی کوششوں کو تیز کر رہی ہے۔ سمندری سرگرمیوں کی نگرانی کے ذریعے ماحولیاتی تحفظ کو فراہم کرنے کے علاوہ مرد و خواتین لائف گارڈز کو تربیت بھی ساتھ ساتھ دی جاتی ہے۔ ایجنسی جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ جو پارک ہے اس کے زائرین ہیں یا ساحل سمندر پر جانے والوں کو بہتر سروسز جو ہیں وہ فراہم کی جا رہی ہیں، اور کسی بھی قسم کے حادثے کو پیش آنے سے پہلے روکنے کے لیے ہر ممکن جو ہے وہ کوشش کی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وضاحت کی ہے کہ خاص طور پر مرد، عورتوں اور بچوں کے لیے تیراکی کے لباس کا انتخاب کرنے کی ضرورت ہے، اور نیند کی کمی کی وجہ سے یا کھانے سے فوراً پہلے تھکن کی صورت میں سمندر میں جانے سے پرہیز کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے بے ہوشی ہو سکتی ہے جو آپ کے ڈوبنے کا سبب بن سکتی ہے۔ گاڑی کا اچانک الجھنا سڑک کی حفاظت کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔
محکمہ ٹریفک نے ڈرائیونگ کے دوران اچانک لین بدلنے یا موڑنے کے خطرے سے خبردار کیا ہے، کیونکہ یہ سڑک کی حفاظت کے لیے براہ راست خطرہ ہے۔ سعودی محکمہ ٹریفک نے لین بدلنے سے پہلے مقررہ لین پر عمل کرنے اور جو ہیزرڈ ہے اس کو اچھی طرح اور انڈیکیٹرز کو استعمال کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اس بات پر زور دیا کہ اچانک جو ہے ٹرن لینا دیگر جو ڈرائیورز ہیں ان کو الجھا دیتا ہے اور سنگین حادثات جو ہیں ان کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔